بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل خوابوں کی تعبیر. امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور دعاؤں میں ہمیں یاد رکھے ہوں گے. تو ناظرین, ہم حاضر ہیں آپ کی خدمت میں ایک نئی تعبیر کے ساتھ, اور امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی. تو ناظرین, آتے ہیں اپنے آج کے ٹاپک کی طرف. میرا آج کا ٹاپک ہے کہ خواب میں صفا و مروہ دیکھنا. ناظرین, خواب میں صفا و مروہ دیکھنا بہت ہی اچھا ہے. صفا و مروہ پر چڑھنا, اس کی دلیل یہ ہے کہ اولاد کے لیے رزق حلال تلاش کرے, بندگی و پرہیزگاری اور تقوی حاصل ہو, اور صفا مروہ سے اترنا دینوی اور دینی مقاصد حاصل ہوں, شاکر و صابر ہو اور عزت پائے. اور خواب میں صفا و مروہ پر دوڑنا, اس کی تعبیر یہ ہے کہ دین حاصل کرے, یعنی دین کو پھیلائے, اس انسان کی وجہ سے دین کو ترقی ملے, حج نصیب ہو اور دارین کی بزرگی پائے. ناظرین, خواب میں صفا و مروہ دیکھنے کی تعبیر بہت ہی اچھی ہے. ناظرین, اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں, تاکہ ہماری آئندہ نئی آنے والی تمام ویڈیو آپ لوگوں کو ملتی رہیں. اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں, تاکہ ہم آپ کے لیے مزید اچھی ویڈیو بنا سکیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں کچھ ٹائم کے بعد. خدا حافظ.